اب رو رو بھی جاؤ. کیا کیا مارنے ساتھ آنکھوں سے رونا ہے اور منہ سے ہا ہا کی آواز نکالنی ہے. آنکھوں سے پانی بہے گا آنسو اور منہ سے کیا کیا مارنے گا. واہ واہ میرے بیٹے زندہ باد کرو. بڑھیا کیا کیا مارو گا. کیا ہوا بولو. تو میرے بیٹے نے جان کب وطن پہ قربان کر دی. اپنی جان وطن پہ قربان کر دی. جان کا وطن کا قربان کر دی. ہاں جی بیٹھ جاؤ. کہ تم بھی نا قربان ہو جانا. بیٹھ جاؤ.